أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين صدق الله العظيم اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں اور تمہارے عزیز و اقارب اور تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں اور تمہارے وہ کاروبار جن کے مان پڑ جانے کا تم کو خوف ہے اور تمہارے وہ گھر جو تم کو پسند ہیں، تم کو اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد سے عزیز تر ہیں تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ تمہارے سامنے لے آئے۔ اللہ فاسق لوگوں کی رہنمائی نہیں کیا کرتا۔ محترم ذمہ داران اور عزیز الفقہ اکرام، حضرات و خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے درس کے سلسلے میں محترم ناظم شہر سے جب میں نے مشاورت کی تو آپ نے بتایا کہ تحریک اسلامی سے ہماری وابستگی اور حرکت و سرگرمی، اس مرکزی تھیم پر گفتگو کی جائے۔ تو اسی مناسبت سے آج کے درس کے لیے سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 آپ کے روبرو پیش کی گئی ہے۔ سورہ توبہ سورہ نمبر 9 ہے اور 129 آیات اس کے اندر ہیں، 16 رکوعات ہیں، اور یہ سورت جو ہے پارہ نمبر 10 اور 11 کے جو ہے درمیان موجود ہے۔ تلاوت کے لیے جو منزلیں ہیں اس میں یہ دوسری منزل کی آخری سورت ہے، اور فہم قرآن کے لیے جو گروپس بنائے گئے ہیں اس میں دوسری گروپ کی آخری سورت ہے۔ دوسری جو گروپ ہے اس میں دوسرے گروپ میں چار سورتیں ہیں، سورہ انعام، سورہ آراف، سورہ انفال، سورہ توبہ۔ تو دونوں جو ہے گروپس کی شکل میں پائے جاتے ہیں۔ سورہ انعام اور آراف ایک گروپ ہے، ایک جوڑا ہے، اور اسی طرح جو ہے سورہ انفال اور توبہ جو ہے وہ ایک جوڑا ہے، اور یہ چاروں سورتیں مل کر ایک گروپ بنتا ہے۔ تو سورہ توبہ جو ہے، اس کا جو نام توبہ ہے، اس میں ہم سب جانتے ہیں کہ غزوہ تبوک میں اکابر صحابہ اپنے تساہل کی وجہ سے وہ جنگ میں شرکت نہیں کر پاتے ہیں، ارادہ غیر حاضری کا نہیں ہوتا ہے، لیکن بالآخر جو غیر حاضری میں وہ غیر حاضری ہو جاتی ہے۔ تو ہم سب جانتے ہیں کہ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ، حضرت مرارہ بن ربیع رضی اللہ عنہ، حضرت ہلال بن امیہ رضی اللہ عنہ، تو یہ تین صحابہ ہیں جن کے سلسلے میں یہ بات سامنے آتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بد نظمی کے وجہ سے سوشل بیکاٹ کرتے ہیں، اور اس بیکاٹ کے دوران ان کی جو صورتحال ہے وہ احادیث میں درج ہوئے، کیسے جو ہے اپنے آپ کو بہت ہی جو ہے وہ اکیلا محسوس کرتے ہیں۔ قرآن مجید نے کہا کہ وعلی ثلاثۃ الذین خلفوا، ان تین لوگوں کی توبہ قبول کی گئی جو پیچھے رہ گئے، حتی اذا ضاقت علیہم الارض بما رحبت، یہاں تک کہ ان کے لیے باوجود وسعتوں کے زمین تنگ ہو گئی، وضاقت علیہم انفسہم، اور ان کو اپنا نفس بھی جو ہے تنگ ہو گیا، وظنوا ان لا ملجا من اللہ الا الیہ، اور انہوں نے گمان کر لیا کہ اللہ کے علاوہ کوئی جائے پناہ نہیں، اللہ ہی کی طرف ہمیں لوٹنا ہے۔ تو گویا یہاں اس صورت میں وہ توبہ جو ہے قبول ہوئی، اسی لیے اس صورت کا نام جو ہے توبہ ہے۔ اس کا ایک اور ایک نام جو ہے وہ برات ہے۔ صورت کا آغاز جو ہے برات سے ہوتا ہے، برات من اللہ و رسول، اللہ اور رسول کی طرف سے برات کا اعلان مشرکین کے سلسلے میں، اس لیے اس کا نام جو ہے برات بھی ہے۔ اسی طرح یہ واحد صورت ہے جو بسم اللہ کے بغیر شروع ہوتی ہے پورے قرآن مجید کے اندر۔ اس کی ایک وجہ جو بیان کی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں لکھوایا، اس لیے اس کو نہیں لکھا گیا۔ ایک وجہ جو زیادہ قرین قیاس ہیں وہ یہ ہے کہ یہ جو صورت ہے یہ بڑی سخت صورت ہے، سورہ توبہ جو ہے جہاد کی صورت، سورہ انفال بھی جہاد کی صورت ہے اور سورہ توبہ بھی جہاد کی صورت ہے، اور اس میں جو مباحث ہیں اس میں اعلان جنگ ہے، جہاد کا اعلان ہے منافقین کے خلاف، اہل کتاب کے خلاف، مشرکین مکہ کے خلاف۔ تو گویا اس کا جو اسلوب ہے وہ بڑا گویا جو ہے بڑا اس کے اندر زور پایا جاتا ہے، شمشیر بے نیام سمجھ سکتے ہیں آپ، کہ اس انداز سے جب سورج شروع ہوگی تو وہ رحمانیت اور رحیمیت وہاں پر موضوع نہیں ہو سکتی۔ یہ ایک وجہ بیان کی جاتی ہے۔ ایک اور وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ سورہ انفال اور سورہ توبہ چونکہ ایک پیر ہیں، ایک جوڑا ہیں،
دونوں کے مباحث اتنے ہم رنگ ہیں کہ درمیان میں کسی فصل کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی، یہ بھی ایک رائے ہے۔ بہرحال یہ جو صورت ہے یہ 8 ہجری اور 9 ہجری کے مختلف ادوار میں یہ صورت نازل ہوئی ہے، اور آخری بڑی مدنی صورت سورہ توبہ ہے۔ الگ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات سے پہلے 9 اور 10 ہجری کو جو صورت نازل ہوئی ان میں سورہ توبہ بڑی صورت، سورہ بینہ ہے، سورہ نصر ہے، تو بڑی آخری جو مدنی صورت ہے وہ سورہ توبہ نازل ہوئی ہے۔ اس صورت کے تین بڑے حصے ہیں۔ پہلا جو حصہ ہے وہ ذی قعدہ 9 ہجری کو نازل ہوا ہے، حج سے پہلے۔ اسی طرح دوسرا جو حصہ ہے یہ غزوہ تبوک کی تیاری کے مرحلے میں، تیاری کے موقع پر نازل ہوا ہے، دوسرا حصہ رجب 9 ہجری کو۔ تیسرا جو حصہ ہے یہ تبوک سے واپسی کے بعد مختلف مواقع پر نازل ہوا ہے، تو اس طرح بھی اس کے زمانے نزول کو سمجھنے میں ہمیں مدد ملتی ہے۔ اس صورت کا جو مرکزی عنوان ہے، جیسے میں نے کہا کہ یہ جہاد کا اعلان مشرکین مکہ کے خلاف، منافقین کے خلاف اور اہل کتاب کے خلاف، اور ساتھ ہی ساتھ اس میں خام مسلمانوں کی تربیت کا بھی بڑا خاص جو ہے اس کے اندر فوکس، کہ امت کو جو ہے جہاد کے لیے تیار کیا جائے۔ سورہ انفال اور سورہ توبہ جیسے میں نے کہا کہ جوڑا ہے، تو سورہ انفال میں ہم جانتے ہیں کہ جنگ بدر پر تبصرہ ہے۔ جنگ بدر وہ ابتدائی مرحلہ تھا مدنی زندگی کا، اور غزوہ تبوک جو ہے وہ اختتامی مراحل کا ایک موقع ہے، اور دونوں کی خاص بات یہ ہے کہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بعثت ہے وہ ایک بعثت خصوصی ہے مکے کے لیے، قریش کے لیے، حجاز کے لیے، اور یہ ہے بعثت عمومی رحمت للعالمین پوری دنیا کے لیے۔ تو یہ جو جنگ بدر کا معاملہ ہے یہ بعثت خصوصی سے متعلق ہے کہ آپ نے جو جنگ لڑی قریش کے ساتھ، اور یہ جو غزوہ تبوک ہے رومیوں سے آپ نے جو ہے مقابلہ کیا، غزوہ تبوک کا موقع، تو یہ گلوبل یعنی آپ نے جو ہے دعوت کا مرحلہ بڑھا دیا، باہر بڑھا دیا، آؤٹ آف دی نیشن آپ نے جو ہے دعوت کا کام کیا، خطوط آپ نے بادشاہوں کو بھیجے، اور یہ غزوہ تبوک اس کا ایک مرحلہ ہے، تو گویا لوکل اور گلوبل یہ دونوں کا تعلق آپ ان دونوں صورتوں میں دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 ہے یہ بڑی سخت آیت ہے، آپ اگر اس کے مباحث پر غور کریں گے تو اندازہ ہوگا کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑے پرزور انداز میں امت کو جھنجھوڑا ہے، کمزور مسلمانوں کو جھنجھوڑا ہے، اور ان لوگوں کو جھنجھوڑا ہے جو مجاہدے سے جو چراتے ہیں، محنت اور مشقت کرنا نہیں چاہتے ہیں اور اپنے دنیاوی مشاغل میں مصروف ہیں، ان لوگوں کو اس میں جھنجھوڑا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کے اندر مسلمانوں کو زندگی کے اندر دین کی جو ترجیحات ہیں ان ترجیحات کو اللہ نے سمجھایا ہے کہ آپ اللہ، رسول اور جہاد، ان تینوں کی محبتوں کو آپ سب سے اوپر رکھیں، اس کے بعد باقی ساری محبتیں، 8 محبتیں بیان ہوئی، اس پر انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے۔ کہا گیا کہ اللہ، رسول، جہاد، ان سے محبت کا معاملہ آپ کو سب سے آگے رکھنا چاہیے، اس کے بعد والدین کی محبت، اولاد کی محبت، بھائی بہنوں کی محبت، میاں بیوی کی محبت، رشتہ داروں کی محبت، مال کی محبت، تجارت کی محبت، گھر کی محبت، یہ ساری محبتیں ان تین کے بعد آتی ہیں۔ یہ تین، یہ جو 8 محبتیں ہیں یہ تین کی راہ میں رکاوٹ نہیں بن سکتی، نہیں بننا چاہیے، تو وہ اس پوری آیت میں یہی جو ہے لبے لباب ہے۔ آیت کا جو آغاز ہوتا ہے وہ قل کہیے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان کیجیے۔ قرآن مجید کے اندر یہ جو اسلوب ہے مختلف مقامات پر مختلف بیک گراؤنڈ کے ساتھ آتا ہے، مختلف اس کے معنی بھی ہو سکتے ہیں۔ میں نے جہاں تک اس آیت پر غور کیا ہے مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ جو آیت ہے، اس آیت میں جو قل آیا ہے، اس قل کے اندر اللہ تعالیٰ کی ناراضی ظاہر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے جو لوگ غافل ہیں، مجاہدہ نہیں کرنا چاہتے ہیں، ان سے راست گفتگو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ اپنی بات رسول کے ذریعے اللہ کہلوا رہا ہے کہ آپ یہ بتا دیں، آپ کسی سے ناراض ہوں اور ان سے بات نہ کرنا چاہیں تو کسی اور کے ذریعے آپ بات کہلوا دیتے ہیں، بات کمیونیکیٹ کرنا مقصود ہے لیکن ڈائریکٹ بات نہیں کر رہے۔ تو یہ انداز مجھے محسوس ہوتا ہے اس آیت پر غور کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کے اندر امت کو میسیج دیا رسول کے توسط سے کہ آپ یہ بتا دیں، اور یہ اعلان کیا ہے، ان کانا آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین۔ یہ پوری آیت ہے، اس میں اللہ نے کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیجئے کہ اگر تمہارے باپ، تمہارے آبا و اجداد، تمہارے والدین، اس آیت میں جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں وہ صیغہ تغلیب میں استعمال ہوئے ہیں، صیغہ تغلیب کہتے ہیں جو غالب جینڈر ہوتا ہے اس کا، اس لفظ کو استعمال کیا جاتا ہے، مذکر، یا ایھا الذین آمنوا، قرآن میں آپ دیکھیں گے جب اللہ کہتا ہے کہ اے لوگ جو ایمان لائے ہیں تو اس میں خواتین شامل ہو جاتی ہیں، اسی طرح یہاں پر صیغہ تغلیب میں اللہ نے الفاظ استعمال کیے ہیں، آباؤکم، تمہارے باپ دادا، تمہارے والدین، اس میں خواتین یعنی والدہ بھی شامل ہیں،
اسی طرح جو ہے دادی نانی وغیرہ بھی شامل ہیں, دادا شامل ہیں, سب شامل ہیں. تو یہ جو 8 چیزیں بیان ہوئی ہیں یہ ساری چیزیں فطری ہیں, ان سے محبت, ان کو اسلام نے نگیٹ نہیں کیا ہے. 8 چیزیں ضروری ہیں, 8 چیزوں سے محبت فطری ہے, نیچرل ہے, لیکن صرف مسئلہ ہے ترجیحات کہ آپ کس چیز کو کتنی اہمیت دیں گے, کون سی چیز ہے جس کو آپ مقدم رکھیں گے, کون سی چیز ہے جس کو آپ ثانوی اہمیت دیں گے. اہمیت دیں گے لیکن ترجیحات کا جو معاملہ ہے یہ بڑا اہم ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں وہ ترجیحات کا پورا فلسفہ ہمارے سامنے واضح کر دیا ہے. تو پہلی بات بیان کی گئی کہ آباؤ کو, اگر تمہارے باپ, تمہارے آباؤ اجداد, قرآن مجید نے ایک جگہ کہا کہ فَإِذَا خَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. اللہ نے کہا کہ تم جب مناسک سے فارغ ہو جاؤ تو اللہ کو کثرت سے یاد کرو جیسے تم اپنے آبا و اجداد کو یاد کرتے ہو, کم از کم اتنا تو یاد کرو, او اشد ذکر, اس سے بڑھ کر تمہیں یاد کرنا ہے. تو وہ جس طرح والدین کو, آبا و اجداد کو بندے جو ہے لوگ یاد کرتے ہیں, اللہ نے کہا کہ اس سے زیادہ آپ کو اللہ کو یاد کرنا ہے. تو گویا ہمارے جو فطری تعلقات ہوتے ہیں ان سے ہماری نسبتیں ہوتی ہیں, تعلقات ہوتے ہیں, ان کی یاد بھی ہوتی ہے, ان کے تقاضے بھی ہوتے ہیں, لیکن یہ جو روابط ہیں یہ غالب نہیں ہو سکتے, ان کو جو ہے اللہ رسول جہاد کے تابع ہونا چاہیے. تو والدین کے سلسلے ہم جانتے ہیں, وبل والدین احسان فرآن نے کہا کہ والدین کے ساتھ اس نے سلوک کیا جائے, ان کے جو بھی تفصیلات ہیں آپ کو سورہ بنی اسرائیل میں دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ہے اوپر کا لینیج, اوپر کا سلسلہ. اس کے بعد اللہ نے کہا کہ وابناؤکم, تمہارے بیٹے, تمہاری اولاد, ان کی اولاد, یہ پورا ایک سلسلہ ہے. تو یہ جو اولاد ہے اس کے سلسلے میں ہم جانتے ہیں کہ اولاد کے جو حقوق ہیں ان کے سلسلے میں ہماری جو ذمہ داریاں ہیں اس کے سلسلے میں ہمیں بے نیاز نہیں ہونا ہے, ان کے حقوق ادا کرنا ہے. اور المال والبنون, بنونا زینت الحیات حیات الدنیا کہا گیا, مال اور اولاد جو ہے یہ دنیا کی زینت ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو دنیا میں جو ہے مزین کیا ہے. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین, تمہارے لیے مزین کیا گیا ہے خواہشات نفس, خواتین کے حوالے سے بھی, بیٹوں کے حوالے سے بھی. اسی طرح جو ہے قرآن مجید نے مال اور اولاد کو جگہ جگہ بیان کیا ہے, انما اموالکم واولادکم فتنہ, مال اور اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے. اور ایک جگہ کہا گیا کہ یمدیدکم باموال وبنین, نوح علیہ السلام نے کہا کہ اگر تم رب کی مغفرت حاصل کر استغفار کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے مال و دولت میں بھی اضافہ کرے گا, تمہاری اولاد میں بھی اضافہ کرے گا. وتکاثر فی الاموال والاولاد, مال اور اولاد میں ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانا, یہ دنیا کی زندگی کا ایک حصہ ہے. تو اولاد کے سلسلے میں جو تعلق فطری ہوتا ہے اس کو نگیٹ نہیں کیا گیا, اس کی اہمیت اپنی جگہ مسلم ہے. لیکن 8 چیزوں پر گفتگو کے بعد آپ جو ہے اصل گفتگو پر آتے ہیں. تیسری جو بات بیان کی گئی وہ اخوانوں کو, تمہارے بھائی, اس کے اندر بھائی بھی ہیں, بہنیں بھی, بھائی بہن. تو بھائی بہنیں یہ فیملی سپورٹ کے لیے بڑے اہم ہوتے ہیں. اور اس یہ جو سیکوینس ہے اس پر میں نے جب غور کیا تو محسوس کیا کہ اس کو تیسرے نمبر پر رکھا گیا ہے, ازواج حکم 4 نمبر پر ہے. اس کی ایک وجہ مجھے محسوس ہوئی کہ بھائی بہنوں کے سلسلے میں ہم عام طور پر غافل ہو جاتے ہیں, میاں بیوی کی محبت میں اتنا زیادہ منہمک ہو جاتے ہیں کہ بھائی بہنوں کے جو ہے ہم ان کے حقوق بھول جاتے ہیں. تو اللہ نے ہو سکتا ہے اس وجہ سے اس کو مقدم رکھا ہو. تو بہرحال بھائی بہنوں کا جو معاملہ ہے یہ بھی ایک بڑا اہم حصہ ہے ہماری محبتوں کا. صلہ رحمی کی تلقین خود اسلام نے کی ہے, جو کوئی اللہ اور روز آخر پر ایمان رکھتا ہو اس کو چاہیے کہ وہ فلیصل رحمہ ہو, قریب رشتہ داروں کے ساتھ جو ہے وہ صلہ رحمی کریں. تو گویا بھائی بہنوں کے سلسلے میں آپ جانتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی کو ایک معاون کے طور پر اللہ تعالیٰ سے مطالبہ کیا کہ وجعلنی وزیرا من اہلی ہارون اخی, مجھے ایک وزیر آپ مہیا کریں, میرے بھائی ہارون جو ہے اس کے لیے مناسب. تو بہرحال بھائی بہنوں کا جو تعلق ہے وہ ایک فیملی سپورٹ کے حوالے سے بھی, روحانی اور پھر مارل سپورٹ, مختلف پہلوؤں سے وہ ہمارے لیے مفید بنتے ہیں. چوتھی جو بات بیان کی گئی وہ ازواج حکم, تمہاری بیویاں, خواتین پڑھیں گے تو ان کے شوہر, تو میاں بیوی دونوں اس میں مراد ہیں. تو ان سے محبت یہ بھی نیچرل ہے. اللہ نے کہا کہ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً. اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہارے ہی جنس میں سے جوڑا بنایا ہے, اور اس کا مقصد یہ ہے کہ تم اس سے سکون حاصل کرو, ایک دوسرے کے لیے جو ہے سکون کا باعث بنے. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, قرآن نے کہا کہ وہ تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس ہو. تو میاں بیوی سے محبت یہ بھی فطری ہے, اس کی تلقین کی گئی ہے. پھر اس کے بعد اللہ نے کہا کہ وعشیرتکم, تمہارے خاندان کے لوگ. تو خاندان کے جو لوگ ہیں یہ ساری باقی رشتے داریاں اس کے اندر آ جاتی ہیں, بالخصوص قریبی رشتے دار. وانذر عشیرتک الاقربین, اللہ نے کہا کہ آپ قریبی رشتے داروں کو ڈرائیں, قریبی رشتے داروں کو آگاہ کریں. تو قریبی رشتے داروں کا حق زیادہ ہوتا ہے. وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ, اللہ نے کہا کہ جو رحمی رشتے ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے پر زیادہ حقدار ہیں.
عام اہل ایمان سے بڑھ کر اہل ایمان میں جو رحمی رشتے ہیں وہ زیادہ حقدار ہوتے ہیں, تو اس طرح صلہ رحمی کی بھی اہمیت ہمارے سامنے آتی ہے. یہ پانچ رشتے داریاں بیان کرنے کے بعد اللہ نے کہا کہ واموال نفترف تمہا, وہ مال جو تم کماتے ہو یعنی وہ مال جو تم نے اپنی محنت سے کمایا ہے اس سے آپ کی محبت ہے, یقیناً محبت ہونی چاہیے. مال سے محبت نہیں ہوگی تو انسان جو ہے وہ کمائے گا نہیں. مال تو ضرورت ہے, دنیا کی زینت, المال والبنون زینت الحیات الدنیا ہے. تو مال کے سلسلے میں کہا گیا کہ طلبو کسب الحلال فریضۃ قدر فریضہ, حلال کمائی یہ فریضہ ہے فرائض کے بعد. اسی طرح جو ہے مال کے سلسلے میں قرآن مجید نے کہا کہ آپ جو ہے دینے والے بنیں, زکوٰۃ کی بات, انفاق کی بات, یہ اس وقت ہو سکتا ہے جب آپ کے پاس مال ہوگا. تو بہرحال مال کمانا یہ زندگی کا بڑا اہم حصہ ہے, تو اس کو نگیٹ نہیں کیا گیا, اس کی اہمیت اپنی جگہ مسلم ہے. اور پھر اس کے بعد وہ تجارت تخشونا کسادہ, وہ تجارت جس میں نقصان ہونے کا تمہیں اندیشہ ہے, جس کی کساد باری کا تمہیں جو ہے خوف ہے. تجارت میں ہم جانتے ہیں کہ پوری طرح بندہ جو ہے اپنے آپ کو کھپا دیتا ہے, خود کو وقف کر دیتا ہے, اپنی صلاحیتیں لگا دیتا ہے, اپنے وسائل لگا دیتا ہے, وقت لگا سب کچھ لگا دیتا ہے اور اس اپنی تجارت کو چمکانے میں مصروف رہتا ہے. تو اللہ نے اس تجارت کا بھی حوالہ دیا کہ یہ تجارت بھی عزیز تر نہیں ہونا چاہیے. اللہ رسول جہاد کے بعد ہی اس کا مقام ہے. وہ مساکن ترزونا, اور وہ گھر جو تمہیں پسند ہیں جس میں ہم سب سکون پاتے ہیں, گھر میں ہم جو ہے رہائش پذیر ہوتے ہیں, گھروں کو ہم سجاتے ہیں, اس کو خوشنما بناتے ہیں, اسے بھی فطری تعلق ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ آٹھ چیزیں بیان کرنے کے بعد جو بات اصل بیان ہو رہی وہ آگے ہے, احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ. اگر یہ آٹھ چیزیں عزیز تر ہو گئی اللہ سے بڑھ کر, اس کے رسول سے بڑھ کر, اور اس کی راہ میں مجاہدے سے بڑھ کر, اگر یہ آٹھ چیزوں کی محبت اللہ رسول اور جہاد کی محبت سے بڑھ گئی ہے, فتح رب بسو, تو دفع ہو جاؤ, انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تمہارے سلسلے میں فیصلہ لے کر آئے. اور تفصیلات میں بات آتی ہے کہ فیصلے سے مراد عذاب کا فیصلہ ہے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اللہ تعالیٰ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے. بلکہ یہ جو عدم توازن کی بات ہے اس کو فسق کہا گیا ہے, گناہ کہا گیا ہے, کہ اگر آپ اس ترتیب میں آپ الٹ پھیر کر دیتے ہیں, اللہ رسول جہاد کو پیچھے ڈال دیتے ہیں, رشتے داریوں کو آپ جو ہے آگے رکھتے ہیں, مال و دولت کو آگے رکھ دیتے ہیں, تو پھر یہ فسق ہے, گناہ ہے, اور اللہ کی کتاب کے جو ہے اس کو دعوت دینے کی مترادف ہے. تو آپ دیکھیے کہ اس میں جو اصل بات غور کرنے کی ہے وہ ہے اللہ سے محبت, یہ سب سے مقدم. اللہ سے محبت ہماری زندگی میں سب سے نیوکلیس, سب سے اہم جو ہے وہ مرکز و محور ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا خالق و مالک ہے, پوری کائنات کا شہنشاہ ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر ہمارا کوئی وجود نہیں ہے. اللہ تعالیٰ محسن اعظم ہے, منیم اعلیٰ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بے شمار انعامات اور احسانات ہم پر کیے ہیں. اس کا اصل جو سبب ہے وہ اللہ کی اپنی محبت, بندوں سے اللہ محبت کرتا ہے, اور محبت جو ہے وہ دو طرفہ ہوتی ہے. ایک طرف سے محبت ہے اور ریٹرن آپ کو نہیں ہے تو وہ محبت مکمل نہیں ہو سکتی. تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ ریٹرن میں محبت کریں. اللہ نے کہا کہ وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ, تم نے جو کچھ مانگا ہم نے تمہیں دیا ہے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو, شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. تو بے شمار نعمتیں, اس کی تفصیلات قرآن مجید کے اندر اللہ نے بیان کیا ہے. پانی پیتے ہیں تو پھر دیکھو پانی کہاں سے آ گیا, کس نے نازل دیا ہے. جو جو نعمتیں وہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہیں. تو اللہ تعالیٰ غور و فکر کی دعوت دیتا ہے کہ آپ اپنے خالق کو پہچانیں, اس کے احسانات کو پہچانیں. اور ریٹرن میں اللہ یہ کہتا ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, کہ لوگوں میں بہت سارے وہ ہیں جنہوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے معبود بنا لیے اور ان کے گرویدہ ہو گئے ہیں, جیسے اللہ سے ان کو ہونا تھا گرویدہ. اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو انہوں نے معبود بنا لیا ہے. تو اس کے بعد اللہ نے کہا کہ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, ہم سب کا تعارف اللہ نے کرایا کہ اہل ایمان جو ایمان والے ہیں وہ اللہ سے شدید محبت کرتے ہیں, سب سے بڑھ کر اللہ کو عزیز رکھتے ہیں. یہ ہمارا اور آپ کا تعارف ہے. تو جب اللہ کو ہم عزیز بناتے ہیں تو یہ زندگی کا گویا سب سے اہم جو ہے فیصلہ ہے, اور سب سے اہم جو ہے حصہ ہے کہ آپ اور ہم اللہ کو عزیز بنائیں, عزیز تر بنائیں, سب سے بڑھ کر اللہ کو عزیز بنانا. اور جب حب شدید ہوگی تو آپ دیکھیں گے اللہ نے کہا کہ جس کو آپ عزیز بناتے ہیں اس کی یاد ہمیشہ آپ کو رہے گی. والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات, اللہ کو کثرت سے یاد کرنے والے مرد اور اللہ کو کثرت سے یاد کرنے والی عورتیں. تو اللہ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں, اٹھتے بیٹھتے لیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد رکھتے ہیں. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, تو کھڑے بیٹھے لیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد رکھتے ہیں, اللہ سے غافل نہیں ہو سکتے. حالانکہ جو دوسری چیزیں ہیں وہ غافل کرتی ہیں, اللہ نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے. رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ, کہ لوگوں میں ایسے بھی ہیں جن کو ان کا مال, ان کی تجارت اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی ہے, ایسے لوگ بھی ہیں, اور ایسے لوگ بھی ہیں جن کو غافل کر دیتی ہیں.
لا تلهكم اموالكم ولا اولادكم عن ذکر اللہ. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, تمہیں تمہارا مال تمہاری اولاد یہ جو ہے اللہ کے ذکر سے غافل نہ کرے. تو گویا اللہ کی یاد یہ ہمارے لیے جو ہے عزیز تر ہے. اللہ کی یاد ہوگی یعنی اللہ سے محبت ہوگی تو اللہ ہمیں یاد ہوگا. اللہ نے کہا کہ اگر تمہیں مجھ سے محبت ہے تو میری یاد کے لیے نماز قائم کرو, اقیم الصلاۃ لذکری, نماز قائم کرو میری یاد کے لیے. اور جو اللہ سے وابستہ ہو جاتے ہیں ان کے لیے نماز آسان ہو جاتی ہے, اس لیے کہ یہ اللہ کی یاد کا ایک فارمل جو ہے انتظام ہے, باضابطہ انتظام کہ ہم اللہ کو یاد کرنے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. انہا لکبیرۃ الا علی الخاشعین, نماز بھاری ہے لیکن ان لوگوں کے لیے بھاری نہیں ہے جو خاشعین ہیں, خشوع اختیار کرنے والے ہیں. یہ کون لوگ ہیں خاشعین؟ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم, یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب سے ملاقات کا ان کو یقین ہے, رب سے ملاقات کا شوق ان کے اندر ہے. تو رب سے ملاقات کا شوق کس کو ہوگا؟ جس کو اللہ سے محبت ہوگی. تو اللہ نے کہا کہ جن کو اللہ سے ملاقات کا شوق ہوگا ان کے لیے نماز بھاری نہیں ہوگی, ان کے لیے نماز آسان ہوگی. وانہم الیہ راجعون, اور ان کو جو ہے اس بات کا یقین ہے کہ وہ اللہ سے ملنے والے ہیں, اللہ کی طرف لوٹنے والے ہیں. تو وہ رب سے ملاقات, ہم سب جانتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ سے گفتگو کی, وکلم اللہ موسیٰ تکلیما, اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے بھرپور بات کی, تو بات کرنے کے نتیجے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ میں تجھے دیکھوں, ربی ارینی انظر الیک, میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا کہ لن ترانی, تم مجھے نہیں دیکھ سکتے, اس لیے کہ دنیا میں جو اللہ نے آنکھیں دی ہیں ان کے اندر وہ طاقت نہیں ہے کہ آپ اللہ کو دیکھ سکیں. لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار, دنیا میں جو آنکھیں اللہ نے دی ہیں یہ آنکھیں اللہ کو نہیں دیکھ سکتی, وهو يدرك الابصار, لیکن وہ ساری نگاہوں کو دیکھ سکتا ہے, وهو لطیف الخبیر. تو اللہ نے کہا کہ لن ترانی, تم مجھے نہیں دیکھ سکتے, ولکن انظر الى الجبل, لیکن اس پہاڑ کو دیکھو, اگر وہ اپنے مقام پر قائم رہے تو اس وقت تم مجھے دیکھ سکتے ہو. ہم جانتے ہیں اس واقعے کے اندر, فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا, وہ پورا پہاڑ جو ہے ریزا ریزا ہو گیا, وخر موسیٰ صیحہ, موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے. اس میں اصل جو چیز لینے کی ہے وہ دیدار الہی کا شوق حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اندر پیدا ہوا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر جب آپ نے دیکھا چاند کو, چودھویں چاند کو, تو صحابہ اکرام کی محفل میں نبی کم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انکم سترون ربکم کما ترون ھذا القمر, آج جس طرح تم اس چاند کو دیکھ رہے ہو اسی طرح تم قیامت کے دن اللہ کو دیکھو گے. وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربھا ناظرہ, قیامت کے دن کچھ چہرے ایسے ہوں گے جو اللہ کو دیکھتے ہوں گے. جنت کی سب سے بڑی جو نعمت ہوگی وہ دیدار الہی ہوگی. تو یہ جو دیدار الہی کا شوق, اللہ سے ملاقات کا شوق, یہ ہم سب کے جو ہے وجود کا اس کو حصہ بنانا چاہیے. آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھائی, اللہم انی اسالک الرضا بالقضاء, اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں تیری خوشنودی, اور جو کچھ ہے تو نے میرے سر سے فیصلہ کیا ہے اس پر راضی ہو جاؤں, یہ رضا جو ہے رضامندی میں چاہتا ہوں. اللہم انی اسالک الرضا بالقضاء وبرد العیش بعد الموت, موت کے بعد کی جو زندگی ہے اس میں ٹھنڈک نصیب ہو, ولذت النظر الی وجهک الکریم, اور تجھے دیکھنے کی جو لذت ہے وہ مجھے میسر آ جائے, اور پھر وشوق الی لقائک, اور تجھ سے ملاقات کا شوق مجھے میسر ہو. تو گویا اس دعا کے اندر بھی تعلق باللہ کے حوالے سے وہ مطلوب اوصاف ہمارے سامنے آتے ہیں. پھر ایک حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءه ومن کرہ لقاء اللہ کرہ اللہ لقاءه, جو اللہ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں اللہ بھی ہم سے ملنا چاہتا ہے, جو اللہ سے ملنا نہیں چاہتے ہیں ان کو اللہ بھی ملنا نہیں چاہتا ہے. تو یہ رب سے ملاقات کے سلسلے میں قرآن نے ایک اور پیمانہ, ایک معیار بیان کیا کہ ہم سب اللہ کے رنگ کو اختیار کر لیں, صبغت اللہ, اللہ کا رنگ, ومن احسن من اللہ صبغہ, اللہ کے رنگ سے بڑھ کر کس کا رنگ ہو سکتا ہے. اور یہ جو اللہ کا رنگ ہے یہ تعلق باللہ کے نتیجے میں حدیث قدسی میں یہ بات بیان ہوئی کہ یتقرب العبد بالنوافل, بندہ جو ہے نوافل کے ذریعے جب مجھ سے قریب ہوتا ہے, فإذا احببته, میں جو ہے اس سے محبت کرنا شروع کر دیتا ہوں, فإذا احببته فكنت سمعه الذي يسمع به, اور جب میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, وبصره الذي يبصر به, اور اس کی میں آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, ويده الذي يبطش به, میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, ورجله الذي يمشي به, اور اس کے پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. تو گویا اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سے قریب ہو جاتا ہے اور ہم اللہ سے قریب ہوتے ہیں. یہ مطلوب جو ہے سچویشن ہے کہ ہم اللہ کو عزیز بنائیں. جب اللہ کو عزیز بناتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ اللہ سے متعلق جن جن اللہ سے منسلک جو چیزیں ہیں ان ساری چیزوں سے ہماری محبت پیدا ہو جاتی ہے. اللہ سے محبت ہوگی تو ہمیں جو ہے اس کے رسول سے محبت ہوگی, اللہ کے جو رسول ہیں ان کے احسانات ہیں اور وہ اللہ کے نمائندے ہیں تو ان سے محبت ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے. کعبۃ اللہ اللہ کا گھر اس کو کہا گیا تو کعبۃ اللہ سے ہمیں محبت پیدا ہوتی ہے. عمرہ اور حج میں جو طواف ہوتا ہے اسی محبت کا اظہار ہے. اسی طرح آپ دیکھیے کہ کعبۃ اللہ کے جو نمائندے جو ریپلیکیشنز ہیں وہ مساجد ہیں,
تو مسجد سے تعلق اللہ کے رسول صاحب نے کہا کہ ایمان کی علامت ہے. اسی طرح آپ دیکھیے کہ جب اللہ سے محبت ہوگی تو قرآن مجید سے محبت ہوگی. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ سے ہم محبت کا اعلان کریں اور قرآن سے کوئی تعلق نہ ہو. قرآن مجید کو ہم اپنا گئے حرز جہاں بنائیں گے, اس کو دلوں کی بہار ہم بنائیں گے, قرآن سے غیر معاملی تعلق ہمارا قائم ہوگا. تو اللہ سے تعلق یہ نیوکلیس ہے, مرکز, اس کے تحت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. اللہ سے تعلق مضبوط ہوگا تو بندوں سے محبت پیدا ہوگی, سارے انسانوں سے محبت پیدا ہوگی, اسی طرح اہل ایمان سے محبت پیدا ہوگی, امت مسلمہ سے محبت پیدا ہوگی, جو ایک بڑے مقصد کے لیے متحد ہوئے ہیں, مجتمع ہوئے ہیں, ان سے آپسی محبت پیدا ہوگی. تو وہ ساری چیزوں کا جو حل ہے وہ اللہ سے تعلق کو صحیح کرنے میں, استوار کرنے میں. تو اللہ نے کہا کہ احب الیکم من اللہ و رسولی, اللہ سے محبت اور اس کے رسول سے محبت. اللہ تعالیٰ نے ایک فارمولہ دیا ہے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, کہ اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو اس کا پیمانہ کیا ہے. کہا گیا ہے کہ رسول کی اتباع کی جائے, رسول کی اتباع ہوگی تو اللہ کی جو ہے محبت کا دعویٰ صحیح ہوگا. تو رسول سے جو تعلق ہے وہ محبت کا تعلق, محبت کے جذبے کے ساتھ جب ہم رسول کی پیروی کرتے ہیں تو وہ اتباع بن جاتی ہے, اور رسول کے جو احسانات ہیں اور رسول کا جو مشن تھا وہ مشن ہماری زندگی کا مشن بن جائے, یہ محبت رسول کا تقاضا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو غیر معمولی مجاہدہ کیا ہے, طائف میں مقدس خون ٹپکا, مکے میں کبھی پتھر کھائے, بس ایک تڑپ تھی, کئی سی تڑپ, انسان ہدایت پا جائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خود اللہ نے تسلی دلائی, فلا اللہ کا باقی و نفس کا اعلیٰ آثار بحادل حدیث یا صفا, شاید اپنی جان کو ہلاک کر ڈالیں گے اس بات پر کہ لوگ ایمان نہیں لا رہے ہیں. یہ تڑپ ہمارے اندر پیدا ہونی چاہیے. اللہ اور رسول سے محبت کے بعد اللہ نے کہا کہ وہ جہاد فی سبیل, اللہ کی راہ میں مجاہدے سے محبت. تو جہاد فی سبیل اللہ سے محبت, یہ اصل میں اللہ رسول پر ایمان لانے اور اللہ رسول سے محبت کرنے کا نیچرل تقاضا ہے کہ آپ اس کو ثابت کریں. کیسے ثابت کریں گے؟ اس کے دین کی اشاعت اور اقامت کے لیے کوشش کرتے ہوئے آپ ثابت کریں. اللہ تعالیٰ نے اس فلسفے کو جگہ جگہ بیان کیا ہے. سورہ حجرات کی آیت نمبر 15 میں اللہ نے کہا کہ انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئك هم الصادقون, کہ اللہ حقیقی مومن وہ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اللہ پر, اس کے رسول پر, پھر شک میں مبتلا نہیں ہوتے ہیں اور جہاد کرتے ہیں اپنے جانوں, اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ اللہ کی راہ, یہی لوگ ہیں جو اپنے ایمان کے دعوے میں سچے ہیں. تو اللہ اور رسول پر ایمان اور جہاد سے سبیل اللہ, ان تینوں کو ایک ساتھ جگہ جگہ بیان کیا گیا ہے. اللہ تجارت تنجیکم من عذاب علیم, تو انہوں باللہ ورسول ہی وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. تو گویا اللہ سے محبت, رسول سے محبت اور اس کی راہ میں مجاہدے سے محبت, یہ گویا ہماری زندگی میں سب سے بڑا مقام ان کو ملنا چاہیے. باقی ساری جو 8 چیزیں ہیں وہ ان کے تابع ہوں گی. اگر یہ توازن الٹا ہو گیا ہے, وقت نہیں ہے میرے پاس, صرف 2 منٹ باقی ہیں, ہماری جو صورتحال ہے وہ قابل جو ہے جائزہ ہے اور اپنے آپ کو بہتر بنانے کا معاملہ ہے. ہماری جو وابستگی ہے یہ بڑی کمزور وابستگی, سنڈے ٹو سنڈے وابستگی ہم سمجھ سکتے ہیں, یا پھر حسب سہولت وابستگی, یا حسب جو ہے موقع جو ہے جد و جہد, اس کو بدلنے کی ضرورت ہے. اللہ اور رسول, اللہ سے محبت, رسول سے محبت اور اس کی راہ میں مجاہدے سے محبت, یہ ہماری زندگی کا گویا جو ہے اصل منظرنامہ ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ہم باقی چیزیں مینیج کریں. ہمارا منظرنامہ کیا ہے؟ ہم باقی چیزوں میں مصروف ہیں, اللہ رسول جہاد کو مینیج کرنا چاہتے ہیں. ہم جو ہے دین کے لیے وقت نکالنے کی بات کرتے ہیں, حالانکہ وہ غلط بات ہے. دین کے لیے وقت نکالنے کی ضرورت نہیں ہے, دین کے لیے تو پوری زندگی لگانا ہے. آپ مینیج کریں گے رشتہ داریوں کو, آپ مینیج کریں گے مال و دولت, مینیج کریں گے تجارت کو, دیگر جو مشاغل ہیں ان کو مینیج کرنے کی ضرورت ہے. اللہ اور رسول اور جہاد کے سلسلے میں کوئی کمپرومائز نہیں. تو یہ گویا ہماری زندگی کا فوکس ہونا چاہیے. بہت سارے اقتباسات میرے پاس ہیں, ایک ضروری اقتباس میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا. دستور جماعت میں معیار مطلوب کا آخری نقطہ, اپنی دوڑ دھوپ اور سعی و جہد کو اقامت دین کے نظم و عین پر مرتکز کر دے, یعنی پوری دوڑ دھوپ, پوری زندگی ہماری اس نقطے پر فوکس ہو جائے اور اپنی زندگی کی حقیقی ضرورتوں کے سوا ان تمام مصروفیات سے دستکش ہو جائے جو اس نظم و عین کی طرف نہ لے جاتی ہوں. یہ ہمارے لیے ایک فارمولہ دیا گیا ہے کہ ہمارے ارکان جماعت کی جماعت سے وابستگی, اقامت دین کی جدوجہد سے وابستگی کیسے ہوگی. وہ اس کام کو زمینہ نہیں سمجھے گی, اس کام کو جو ہے کوئی ایڈیشنل کام نہیں سمجھے گی, بلکہ یہ اصل کام ہے جس کے لیے ہم جی رہے ہیں. جتنے کام جینے کے لیے ہیں وہ سب جینے کے لیے ہیں, ہم کمائیں گے جینے کے لیے اور رشتہ داروں کے حقوق ہے وہ سب ادا کریں گے, لیکن ہم جئیں گے اس بڑے مقصد کے. یہ تصور اور یہ
کلیئرٹی ہماری ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس حوالے سے اپنے باوستگیوں کا جائزہ لے کر خدا کے دین کے لیے غیر معمولی مجاہدہ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, اور اس میں جو ہے گویا اپنے آپ کو لگانے کھپا دینے. اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعیدیں سنائی ہیں کہ اگر تم یہ نہ کا کاروبار کرنے لگو اور کھیتی باڑی مصروف ہو جاؤ, جہاد فی سبیل اللہ سے گریز کرو, تو اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر ذلت اور مسکنت کا عذاب جو مسلط کر دے گا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے خدا کے دین کی خاطر مجاہدہ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے.